बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू के पहले अफसाना निगार अल्लामा राशिद अल खैरी हैं। नई तहकीक के मुताबिक आगा हशर काश्मीरी की वजह शोहरत उर्दू ड्रामा निगारी है। अल्लामा इकबाल ने मीका वैली को शैतान पैगंबर कहा। अल्लामा इकबाल ने नुत्शे को मजजूब फरंगी का खिताब दिया। अल्लामा इकबाल ने सैयदुल असादात का लक़ब मुस्लिम रहनुमा जमालुद्दीन अफगानी को दिया। सलाए समरकंदी से क्या मुराद है? वो दावत जो दिल से ना दी जाए। चिड़िया का दूध, इससे क्या मुराद है? इससे मुराद है नामुमकिन बात। दावत समरकंद मिसल से क्या मुराद है? एक दिन पर तकल्लुफ़े दावत, दूसरे दिन फाका। जानोए तलमंद तह करना से क्या मुराद है? शागिर्द होना। ज़र्फ़े निगाह से क्या मुराद है? गहरी नज़र वाला जो किसी मामले की तह तक पहुँच जाए। उम्मुल अलूम से क्या मुराद है? इल्मे सरफ। सरपरस्त करदार के खालिक मेरा मन बागे बहार है। करैमन अबू करदार का खालिक खदीजा मसदूर आंगन है। काजी अब्दुल वदूद करदार के खालिक मुश्ताक यूसुफी हैं। तलकीन शाह का करदार के खालिक अशफाक अहमद हैं। उर्दू के जदीद मुशायरे के बानी मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद को कहते हैं। उर्दू का वाल्टर स्कॉट अब्दुल हलीम शरर को कहते हैं। शकीब जालवी का असल नाम क्या था? सैयद हसन रिजवी। फुराक गोर खपूरी का असल नाम क्या था? रागपति सहाय। कतील शफाई का असल नाम क्या था? औरंगजेब। जोश मिली आबादी का असल नाम क्या था? शबीर अहमद खान। पंजाब पब्लिक लाइब्रेरी लाहौर कब कायम हुई? 1884 के अंदर। पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर कब कायम हुई? 1882 के अंदर। इशारात तनकीद के मुसन्निफ कौन हैं? डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला। मशहूर मुहक्किक डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला ने वली दखनी को जमाले दोस्त का लक़ब दिया। उर्दू और पंजाबी के मशहूर शायर मुनीर नियाजी ने कब वफात पाई? 26 दिसंबर 2006 को। उर्दू शायरी में शायरी का बाबा आदम किसे कहा जाता है? वली दखनी को। बाबा उर्दू मौलवी अब्दुल हक ने सरताज शोराई उर्दू मीर तकी मीर को कहा। जाफर जटली उर्दू जुबान के पहले या मज़ाहिया शायर थे। जाफर जटली उर्दू जुबान के पहले मज़ाहमाती शायर का एजाज़ भी हासिल रखते हैं और आके गुमशुदा मौलाना शौकत अली की आप बीती है। अशुफ्ता बयानी मेरी रशीद अहमद सदीकी की आप बीती है। नून मीम राशिद को क्या कहते हैं? आज़ाद नज़म का इमाम। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद कब कायम हुई? 1974 को। बरसगीर की पहली यूनिवर्सिटी कलकत्ता यूनिवर्सिटी जनवरी 1857 में बनी। बहादुर शाह जफर ने मशहूर शायर इब्राहिम ज़ौक़ को हाकानी हिंद का लक़ब दिया था। अकेले शेर को फर्द कहते हैं। मुस्लिम कॉलेज अलीगढ़ 1920 में यूनिवर्सिटी बना। कुरान पाक का उर्दू में तर्जुमा सबसे पहले शाह अब्दुल कादिर ने किया। असबाब बगावत हिंद के मुसन्निफ का नाम सर सैयद अहमद खान है। अल्लामा इकबाल और फैज़ अहमद फैज़ का ताल्लुक सियालकोट से था। तरकीब पसंद तहरीक के पहले सदर मुंशी प्रेमचंद हैं। जूनपुरी का काजी से क्या मुराद है? इससे मुराद है बेवकूफ आदमी। हातम ताई करदार के खालिक हैदर बख्श हैदरी हैं। आनंदी अफसाना के मुसन्नफ गुलाम अब्बास हैं। मरसिया की सिनफ ने लखनऊ में शोहरत दवाम हासिल की। नावल उबराव जानदा में लखनऊ की तहजीब का अक्स नजर आता है। चौधरी फजले हक ने अपनी किताब जिंदगी घूर कपूर जेल में लिखी। उर्दू का टालस्टाई कृष्ण चंद्र को कहते हैं। बाबा सहाफत किसको कहा जाता है? मौलाना जफर अली खान को। नावल एक चादर मैली सी के मुसन्नफ का क्या नाम है? राजिंदर सिंह बैदी। ईरान में अजनबी के मुसन्नफ का क्या नाम है? नून मीम राशिद। लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, इस मशहूर नज़म के शायर का नाम है अल्लामा इकबाल। दाग दहलवी का असल नाम क्या था? नवाब इब्राहिम। डॉक्टर एन मेरी शमल ने प्यामे मशरक का तर्जुमा जर्मन जुबान में किया। उर्दू की बोतीका किस किताब को कहा जाता है? मुकदमा शेर व शायरी जो कि अल्ताफ हुसैन हाली ने लिखी। 50-50 किसका मशहूर टीवी ड्रामा है? अनवर मकसूद का। चौगाने हस्ती के मुसन्नफ का क्या नाम है? मुंशी प्रेमचंद। उर्दू का पहला नावल कब लिखा गया? 1869 में। तवाज़े समरकंदी से क्या मुराद है? जाहिरदारी की आओ भगत। मुसद्दस के हर बंद में 6 मिसरे जबकि मुहम्मस के हर बंद में 5 मिसरे होते हैं।
ہنٹر پر ہنٹر کس کی تصنیف ہے؟ سر سید احمد خان۔ علامہ اقبال کو 1922 میں سر کا خطاب ملا، جس کی تقریب 17 جنوری 1923 کو لاہور میں منعقد ہوئی۔ ابن بطوطہ کے تعاقب میں ابن انشا کا سفر نامہ ہے۔ ٹی وی کا مشہور ڈرامہ وارث کے خالق امجد اسلام امجد ہیں۔ اردو کے پہلے شاعر امیر خسرو دہلوی کس کے شاگرد تھے؟ نظام الدین اولیاء کے۔ تذکرہ اور غبار خاطر کے مصنف مولانا ابو الکلام آزاد ہیں۔ اردو نثر میں سب سے قدیم صنف کون سی ہے؟ کہہ مکرنی۔ اردو کی طویل ترین نظم کا نام بتائیں۔ مد و جزر اسلام۔ دنیا کی طویل ترین نظم کا نام بتائیں۔ مہابھارت۔ شعر و شکر ہونا کے معنی ہے خوب گھل مل جانا۔ قافیہ تنگ کرنا کے معنی ہے بہت پریشان کر دینا۔ کشیدہ خاطر ہونا کے معنی ہے ناراض ہونا۔ کشتوں کے پشتے لگ جانا کے معنی ہے لاشوں کا ڈھیر لگ جانا۔ دھندکس کس کا مشہور ٹی وی ڈرامہ ہے؟ حسینہ معین کا۔ حلقہ ارباب ذوق کا آغاز لاہور سے 1936 میں ہوا۔ نگار نامی رسالہ کے بانی اور پہلے ایڈیٹر کون تھے؟ نیاز فتح پوری۔ نیاز فتح پوری فتح پور ضلع 1882 کو پیدا ہوئے۔ بلی کے باغوں چھینکا ٹوٹا اس ضرب المثل سے کیا مراد ہے؟ اتفاقیہ کوئی بہتر کام نکل آنا۔ 24 فروری 1949 کو 9 ممبران پر ایک کمیٹی تشکیل دی گئی جس کا مقصد ملک کے لیے قومی ترانہ منتخب کرنا تھا۔ اس کمیٹی کا سربراہ سردار عبدالرب نشتر تھا۔ 723 ترانے پیش ہوئے جن میں حفیظ الجلندری کا لکھا ہوا ترانہ منتخب کیا گیا۔ قومی ترانہ فارسی زبان میں ہے۔ اس کی 15 لائنز 209 لفظ ہیں اور کل وقت 1 منٹ اور 20 سیکنڈ ہے۔ پہلی مرتبہ ترانہ 13 اگست 1924 کو ریڈیو پاکستان سے نشر کیا گیا۔ پہلے غیر ملکی بادشاہ رضا شاہ پہلوی کی آمد پر اسے بجایا گیا تھا۔ گھر سے گھر تک کس کا افسانہ ہے؟ احمد ندیم قاسمی کا۔ الکھ نگری اور علی پور کا ایلی کے مصنف کا نام ممتاز مفتی ہے۔ ممتاز مفتی کے ناول علی پور کا ایلی کو کس نے گرو گرنتھ کہا تھا؟ ابن انشا نے۔ پاکستان کی قدیم ترین زبان کون سی ہے؟ براہوی۔ اے پتر ہٹاں تے نہیں وکدے اس مشہور ملی ترانے کے شاعر کا نام بتائیے۔ صوفی تبسم۔ ہاتھ کنگن کو عرصی کیا اس ضرب المثل سے کیا مراد ہے؟ ظاہر بات کے ثبوت کی ضرورت نہیں۔ مرزا غالب دلی میں دفن ہے۔ مولانا حالی نے مسدس حالی سر سید احمد خان کے کہنے پر لکھی۔ دیوان عام ذاکر علی خان کی کتاب ہے جو خاکہ نگاری صنف سے متعلق ہے۔ دارالمصنفین اعظم گڑھ کے بانی مولانا شیبلی نعمانی تھے۔ اسماعیل ملٹری بچوں کے شاعر کی حیثیت سے مشہور ہوئے۔ عود ہندی اور اردو معلی غالب کے خطوط کے مجموعے ہیں۔ طوطا کہانی حیدر بخش حیدری کی تصنیف ہے۔ فسانہ عجائب رجب علی بیگ سرور نے لکھی ہے۔ اردو کو سب سے پہلے دکن کے شاہی دفتروں میں رائج کیا گیا۔ جمہوریت ایک درس حکومت ہے جس میں بندوں کو گنا کرتے ہیں، تولا نہیں کرتے۔ یہ علامہ اقبال کا شعر ضرب کلیم میں شامل ہے۔ تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا، یہ شعر مومن خان مومن کا ہے۔ اردو زبان کے کل لفظوں کی تعداد 54,009 ہے۔ ریختہ کے لفظی معنی ایجاد کرنا کے ہیں۔ اردو کے پہلے ناول نگار ڈپٹی نذیر احمد ہیں۔ سحر البیان کے خالق میر حسن ہیں۔ رانی کیتکی کی کہانی انشاءاللہ خان انشا کی ہے۔ اردو شعراء کا پہلا تذکرہ نکات الشعراء میر تقی میر کا ہے۔ آنگن اور زمین دونوں ناول خدیجہ مستور کے ہیں۔ بانو قدسہ کا ناول راجہ گدھ کو 4 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ قیوم، پروفیسر سہیل، آفتاب اور سیمی راجہ گدھ کے اہم کردار ہیں۔ آثار السنادید کے مصنف کا نام سر سید احمد خان ہے۔ زمیندار اخبار مولانا ظفر علی خان نے جاری کیا۔ اردو کا ہمدرد دلی سے 1913 میں اور انگریزی کا کامریڈ کلکتہ سے 1911 میں مولانا محمد علی جوہر نے جاری کیا۔ اردو کی آخری کتاب کے خالق ابن انشا ہیں۔ 12واں کھلاڑی افتخار عارف کی نظم کا نام ہے۔ مسدس حالی کا اصلی نام مد و جزر اسلام ہے۔ گیتانجلی کے مصنف کا نام رابندر ناتھ ٹیگور ہے جسے 1913 میں ادب کا نوبل انعام ملا۔ شہر افسوس کے مصنف کا نام انتظار حسین ہے۔
انتخاب کلام میر کے مرتب کا نام مولوی عبدالحق ہے۔ ہمایوں کے مدیر کا نام میاں بشیر احمد تھا۔ ناصر کاظمی کی وجہ شہرت نظم نگاری ہے۔ میرامن دہلوی کی وجہ شہرت داستان نگاری ہے۔ حیدر علی آتش کو لکھنوی شاعری کا اصل نمائندہ سمجھا جاتا ہے۔ نذیر اکبر آبادی کو عوامی شاعر بھی کہتے ہیں۔ اردو کی مشہور نظم آدمی نامہ نذیر اکبر آبادی کی ہے۔ بابا اردو مولوی عبدالحق کو کہا جاتا ہے۔ خوشبو، ماہتمام، خود کلامی اور انکار پروین شاکر کی شاعری کی کتب ہیں۔ اردو ادب کی مختصر ترین تاریخ کے مصنف کا نام ڈاکٹر سلیم اختر ہے۔ علامہ اقبال کی نظم خضر راہ بانگ درا میں شامل ہے۔ اردو کی پہلی منظوم کتاب قدم راؤ پدم راؤ ہے۔ اردو کا برنارڈ شاہ میاں عبدالعزیز کو کہتے ہیں۔ اردو کا خامر میر ببر علی انیس کو کہتے ہیں۔ اردو کا پہلا سفر نامہ عجائبات فرہنگ یوسف خان کمبل پوش نے لکھا۔ مخزن رسالہ شیخ عبدالقادر نے لاہور سے اپریل 1901 میں شائع کیا۔ پیسہ اخبار کے پہلے ایڈیٹر کا نام منشی مولوی محبوب عالم تھا۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ بسم اللہ الرحمن